अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल बेंगलोर। मैं हूं सैयद खालिद असलम। اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا مولانا محمد وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا ارحم الراحمين ارحم حالنا واحفظ عيالنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقض حاجاتنا واشف مرضانا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى إلي وانصرني على من بغى علي يا أرحم الراحمين. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں کو معاف فرما، لفظ شاہ سے درگزر فرما. یا اللہ جو کچھ بھی ہم نیک اعمال کرتے ہیں یا اللہ آپ ہی کی توفیق سے کرتے ہیں. یا اللہ آپ کی توفیق کے بغیر ہم ایک سبحان اللہ بھی نہیں کہہ سکتے. آپ کی توفیق کے بغیر ہم ایک روپیہ بھی خرچ نہیں کر سکتے. یا اللہ آپ ہی کی توفیق سے یہ مسجد کا کام یا اللہ چل رہا ہے. یا اللہ اب تک جو ہوا ہے آپ ہی کے کرم سے ہوا ہے، جو باقی ہے وہ بھی آپ ہی کے کرم سے ہوگا. یا اللہ جتنا کام باقی اپنے فضل سے کرم سے یا اللہ جلد از جلد اس کو مکمل فرما. یا اللہ ہم جیسے کمزور بندوں کو اس کام کے لیے اللہ قبول فرما. یا اللہ جن احباب نے زمین سے لے کر مینار کی بلندیوں تک یا اللہ جس حیثیت سے بھی جس حصے میں بھی حصہ لیا ہے یا اللہ ان تمام کو اپنی بارگاہ میں قبولیت عطا فرما. دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرما، دنیا اور آخرت کی عافیتیں نصیب فرما، دنیا اور آخرت کی تمام بلاؤں سے حفاظت فرما، زمینی آسمانی تمام بلاؤں سے حفاظت فرما. یا اللہ خاص طور سے ہمارے حضرت مولانا مطہر سے
नहीं करना है। इंशाअल्लाह मैं अभी से काम शुरू करता हूँ, उसी वक्त इरादा करिए और आपकी ट्रस्ट की तरफ से इंशाअल्लाह माशाअल्लाह जो है काम शुरू हो गया और एक हिस्सा मुकम्मल हो चुका है। आप इनके हक़ में दुआ कीजिए। तो ये खुशी में जो है आज इन्होंने दावत का इंतज़ाम किया था, आज का प्रोग्राम का बता रहा हूँ मुख्तसर। तो आज इन्होंने दावत का प्रोग्राम किया कि खुशी में हज़रत अल्लाह जो है मस्जिद में ऊपर चढ़ने का जो जरिया मुझे बनाया संभालने का, तो उलमाए किराम, मुदर्रिसीन, हुफ़ाज़े किराम जो है तनख्वाहें ना मिलने की वजह से परेशान हैं, उनको कुछ राशन वगैरह मिल गया तो लोग जो है डबल दुआ मिलेगी। एक तो मस्जिद का काम भी हो जाएगा, कुछ उलमा भी आ जाएंगे, उनकी दुआ भी लगेगी और उनके लिए ईद के मौके करीब है, इसके लिए कुछ काम होगा। तो 25 उलमा का हमने नाम दिया, नाम आया हमारे पास से मुफ्ती उजैर साहब के ज़रिए से। तो 25 उलमा का जिनका नाम आया है, ज़रूरतमंद है ऐसा, तो हमने उनके सामने 25 उलमा की लिस्ट रखी, अल्हम्दुलिल्लाह कबूल कर लिया। और बात जो है बाद में भी नाम आ रहे हैं, लेकिन हम लोगों को इसकी इत्तला नहीं थी। इंशाअल्लाह ये सिलसिला आइंदा भी इंशाअल्लाह जारी रखेंगे। हो सकता है नाम लिखाएंगे मुफ्ती उजैर साहब के पास, बाकी इंशाअल्लाह हम आइंदा जुमा भी इंशाअल्लाह जो नाम छूट गए हैं उनको हम पूरी तरह से उनका भी कुछ ख्याल करने की कोशिश करेंगे। ये आपको जो है आपके घर चलाना, आपके पूरे ज़रूरतें पूरे करना, ये तो नहीं हो सकता। ये हम लोग दूसरों को एक मिसाल देना चाहते हैं, भाई दूसरे भी कर सकते हैं। आप लोगों के सामने मैं क्या बोल सकता हूँ, क्योंकि इल्म के धनी आप हैं। बस मैं खिदमत के गर्ज के लिए यहाँ पर आया हूँ। ये मत समझना कि हम कोई ज़कात अदा कर रहे हैं या सदका दे रहे हैं। आलिमों को ज़कात और सदका देने की किसकी ज़रूरत है? वो तो मेहमान रसूल है, उनका रुतबा बहुत बड़ा है। महज मेरे वालिद सी अब्दुल अजीज़ मरहूम उनके ट्रस्ट के जानिब से मैं मेरे भाई जो इनकी खिदमत पे सवाब के लिए थे। इसमें ना कोई सदका है, ना कोई खैरात है, ना कोई क्या कहते हैं उसको ज़कात। ये तो क्लियर हो गई। और वाज़ी तौर पे मौलाना मुताहिर साहब कुछ ऐसे भी इमाम हैं जब मस्जिद में जो है कम हालत है, तनख्वाह भी कम है, ऐसे मुश्किल में आप कई लोगों को, ज़रूरतमंदों को, टीचर्स को, जो अनएडेड स्कूल के टीचर्स को तनख्वाह नहीं, वहाँ पर जगह जगह जाके आप अब्दुल अजीज़ के नाम से आप जो है दाने दरमे सकमे देते आ रहे हैं। हमारे आलिमों को भी, इमामों को भी हौसला अफजाई करो, उनके तय वापस 3-4 दिन मैं आया है मस्जिद की खिदमत में। जब आया तो सीढ़ियाँ नहीं थे, यानी कि टेढ़े मेढ़े थे। ऐसा चढ़ते चढ़ते ख्याल आया, मेरे से भी ज़्यादा गुजर रहते हैं कि जगह नहीं मिली तो ऊपर चढ़ना पड़ेगा, तो तकलीफ़ होती। चलो अल्लाह के घर की सीढ़ियाँ का काम करना समझो कि जन्नत की सीढ़ियों के काम करने के लिए बराबर है। जन्नत की सीढ़ियों का जाने का रास्ता अल्लाह का घर, क्योंकि ताक़यामत तक ये कायम रहता है। और ख़ास कर उलमा का मैं बहुत अक़ीदा है, उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ। 40-45 साल सियासत में मैंने गुजारा, 40-50 कंट्री मैंने देखा, यहाँ तक कि MP इलेक्शन भी लड़ा। उलमाए वो सब कुछ ही हमारे, क्योंकि इंसान पैदा होने से लेकर इंसान मरने तक काम आएंगे उलमाए कराम। जब ऐसे उलमाए कराम को हम साथ लेके नहीं चले तो नाउज़ बिल्लाह हमारी ज़िंदगी बदतर है। वो कुरान सिखाने वाले, वो नमाज़ पढ़ाने वाले, वो हमको सीधा रास्ता बतलाने वाले, ऐसे इमामों का हर एक शख्स इस्तक़बाल करना, इज़्ज़त करना ये फ़र्ज़ बनता है। इमामों को कम मत समझो, इमामों को कमज़ोर मत समझो। बेशक साहिब हैसियत नहीं, लेकिन साहिब दीन है। आपके हिसाब से सी अब्दुल अजीज़ ट्रस्ट से जानिब से जो है आपने लॉकडाउन में बहुत सी खिदमत की है, उसके बाद भी आप करते आ रहे हो, और आज आपने जो है मस्जिद के लिए बहुत बड़ा काम किया है। तो आने वाले दिनों में जो है इलेक्शंस है, क्या आप इस इरादे से कर रहे हो कि आप इलेक्शंस में लड़ें या इलेक्शंस में जीतें? हरगिज़ नहीं, इलेक्शन का भी नहीं, पॉलिटिक्स भी नहीं, यहाँ सिर्फ खिदमत खल्क़ मेरा मकसद है। कोई इलेक्शन का भी नहीं, कोई मकसद नहीं, ये सब बेबुनियादी है। तो आप जो ये खिदमत कर रहे हैं इसका क्या राज है? मेरे वालिद से अब्दुल अजीज़ साहब काफ़ी खिदमत करते आए। वो कई बार मैं बोल चुका हूँ कि सी अब्दुल अजीज़ जो मेरे वालिद अंजुमन मुफ़द्दल इस्लाम में 30 साल सर्विस करे, बहुत सारे कमेटियों में काम किए,
بہت سارے مدارس میں کام کرے، مسجد میں بھی جو ہے وہاں پر جنرل سیکرٹری بن کے جو ہے کام انجام دیے. وہ انہی کا سیکھ ہے، وہ انہی کی جو ہے جو سکھائی ہوئی سیکھ جو انہوں جو عالموں کو، ضرورت مندوں کو جو بھی خدمت کریں ان میں سے ایک چھوٹا حصہ میں کرتے جا رہا ہوں. سر ایسے بہت سے امام ہیں اور مولوی صاحب ہیں جو دوسرے محلے میں ہیں، تو جس طرح سے آج آپ نے کام کیا ہے شاید ان کے دلوں میں بھی ارمان جگی ہوگی کہ کوئی ہمیں بھی کر سکتا. تو بے شک، کیا کہنا ہے؟ بے شک، الحمدللہ یہ بہترین سوال، یہ میرے دل میں بھی جاگ اٹھا. آج میں جو ہے اعلیٰ ترین علماءوں کے چہرے پہ خوشی دیکھا. ان کو بھی احترام کرنے والا کوئی ہے؟ کتنا بھی اگر احترام کیا جائے علماءوں کو وہ کم ہے، کیونکہ وہ ہمارے امام ہیں، ان کے پیچھے ہم نماز پڑھتے ہیں. وہ ہمارے جو ہے دین کے سرتاج ہیں، ان کا جو ہے استقبال کرنا ہمارا فرض ہے. اور صرف علماء کو جمع کے، چند علماء کو جمع کے میں نے ان کے چہرے پہ خوشی دیکھا کہ وہ بھی ضرورت مند ہے، ہم ان کی بھی ضرورت پوری کرنا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اب ان کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں میں. انشاءاللہ آگے بھی ضرورت مندوں کو جو بھی تکلیف میں ہے ان کو جو ہے درمے نہیں، ان کو کھانے کو تکلیف ہے، وہ کسی کو نہیں بتلاتے، وہ ہم ان کے چہرے دیکھ کے ہم اس کو جو ہے احساس کرنا چاہیے. ایسا ہی نہیں کہ ان کو دے کے خوش کر کے ہم دے دیا، چھپا کے بھی دینا پڑتا ہے، بلا کے بھی دینا پڑتا ہے. کہ ہم اس لیے بلا کے دے رہے ہیں کہ اکٹھا جمع کے عالموں کا مقام کیا ہے وہ بتلانے کے لیے. مجھ جیسے کئی شخص ہیں وہ بھی آگے آئے، اپنے عالموں کو، اپنے اماموں کو جو بھی ان کو تکلیف ہے وہ دور کریے، وہ بھی ضرورت مند ہے. راشن کی کٹ میں کیا کیا؟ چاول دیے، آٹا دیے، پھر تیل دیے، پھر اس میں دال، شکر، نمک، جتنی ضرورت ہو سکتی ہے اتنا دے. انشاءاللہ آگے چل کے بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا، ہوتا رہے گا انشاءاللہ. اللہ اس کو قبول کرے. اور سب سے بڑی خوشی کی بات، آج جو ہے ایک سیدھا سا انسان، ایک جو ہے ایک نماز، ایک مصلی، اماموں کے پیچھے نماز پڑھنے والا ایک مصلی، میں نے ان کا احترام کیا، ان کا جو ہے عزت افزائی کی. وہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اور اماموں کا درجہ ہمیشہ اونچا رہے، وہ بلند رہے گا، یہ اعلان کے لیے میں آیا ہوں. سر آپ کی طرح ایسے بہت سے لوگ ہیں جو خدمت کرتے ہیں، اور ایسے بہت سے امام بھی ہیں جو سیاستدانوں کی سپورٹ میں بات کرتے ہیں، ان کے لیے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھو، ایک گھر میں ایک 5 اولاد ہیں، سمجھو ایک ماں باپ کو 5 اولاد ہیں، 5 انگلیاں برابر ہیں کیا؟ اگر کوئی امام، اگر عالم کو ہی اگر کچھ سیاستدانوں کا ساتھ دیا تو وہ ان کی مجبوری ہے. ہم اس کے لیے کوئی 1-2 امام کے لیے سارے اماموں کو الزام دینا غلط ہے. اماموں کا مقام اعلیٰ ہے، کہ پیارے آقا وہ امام الانبیاء، وہ خود امام تھے، جاتے جاتے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امامت دے کے چلے گئے. وہ ان کی کنجی ہے، وہ ان کا خزانہ ہے. اماموں کی خدمت کرو، اماموں کی تابع داری کرو، انشاءاللہ اللہ چاہے تو جنت ضرور ملے گی. آج بروز جمعہ جامعہ فضیلۃ القرآن مسجد منورہ میں ہمارے حاجی حفیظ اللہ عبدالحفیظ صاحب مدظلہ العالی کی جانب سے، جو چیئرمین سی عبدالعزیز ٹرسٹ کے ہیں، ان کی جانب سے حضرت مولانا مطہر سراجی صاحب کی سرپرستی میں مسجد منورہ میں علماء اکرام کے اعزاز میں اور مقاصد لے کر ان کی خدمت میں ضیافت کا بھی نظام کیا گیا اور راشن کٹس کی بھی تقسیم کی گئی. اور اس کا مقصد کیا ہے کہ علماء میں اگر ضرورت مند ان کو فائدہ ہو جائے. جو علماء جو ہے اس طریقے کا کام نہیں کر رہے ہیں وہ بھی جو ایسے صاحب ثروت لوگوں کو اعتماد ملے اور قوم کی خدمت کرے. اس مقصد کے لیے یہ کام ہوا. اور دوسری بات جو ہے، یہ جو دکھانے کا جو مقصد تھا، نہ تو حاجی صاحب کا خیال تھا نہ ہمارا خیال تھا، بلکہ ہم چاہتے تھے کہ اور لوگ دیکھ کر اس سے جو ہے کام کریں. جیسا اللہ نے فرمایا کہ اگر تم صدقہ ظاہر کر کے کرو تو بہت اچھی بات ہے، چھپا کے کرو تو یہ اور اچھی بات ہے. تو یہی مقصد سے جو ہے آج یہ نظام ہوا. انشاءاللہ ہم مسلسل یہ کام کرتے رہیں گے. انشاءاللہ.